برادروں نے تصادم ہوا تھا۔ تین لوگوں کی اموات ہوئی تھی جس کی وجہ سے دونوں برادریوں میں دشمنی شدت اختیار کر گئی۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ پیر آف کوٹ بلہ شریف پیر سید محمود الحسن شاہ بخاری اور پیر سلطان بہو صاحب کی محنت رنگ لائی۔ دونوں برادریوں کا راضی نامہ ڈیرہ پیر سید مقصود علی شاہ کٹھا مسرال پر ہوا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں راجہ مشتاق احمد جنجوا سے۔ جی راجہ مشتاق۔ جی نادیہ، اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ پانی کے تنازع پر ڈیرہ دانتی اور ملوال کے مکینوں میں شروع ہونے والی دشمنی آج ختم ہو گئی۔ پیر سید محمود الحسن شاہ بخاری صاحب، پیر سید غالب شاہ سلطان بہو اور پیر سید امداد حسین شاہ گیلانی صاحب کی خصوصی کاوش رنگ لے آئی۔ نادیہ، اس صلح میں کئی اہم سیاسی شخصیات اور ڈسٹرکٹ پولیس افیسر کیپٹن ریٹائرڈ طارق ولیت نے بھی اپنا اہم رول ادا کیا۔ آج ڈیرہ پیر سید مقصود علی شاہ صاحب پر اس پروگرام میں کئی اہم شخصیات شامل ہوئی۔ پیر سید قاسم شاہ کوٹ گلہ شریف، ایم این اے ملک عمر اسلم امان، سابقہ ایم این اے ملک شاکر بشیر اوان، ملک سعد بشیر اوان اور ملک امیر حیدر سنگا، ملک صفدر اوان، ملک احمد رضا گوان، ملک عاصم مزمل اوان، ملک خدا داد اوان، چودھری عبد المنان، ملک سالم احمد شدت، اجے شوکت ریاض جوا، سابقہ ایس ایچ او تھانہ کٹھا سکرال عنایت اللہ بچر، ملک محمد حسین ملوال، نلی مروال سے کافی تعداد میں عوام کی شرکت۔ اعلان علاقہ نے ان تمام لوگوں کا شکریہ ادا کیا جنہوں نے اس صلح میں اپنا کردار ادا کیا۔ جی نادیہ، راجہ مشتاق آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں تفصیلات سے آگاہ کیا۔ ناظرین، آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، آپ ہمارے چینل کو یوٹیوب اور فیس بک پر جوائن کر سکتے ہیں۔ مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں ڈی کے این نیوز۔ ملتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد۔